लेकिन ये याद रखें आप परेशान मत होइएगा, परेशान नहीं होना। ये आपका टेम्पररी आपका होगा और ये इसका कोई भी कॉस्ट नहीं है। ये आपको गवर्नमेंट की ऑफिस में जाके फ्री में बनाना होता है। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं कनाडा में और आपके हुकूक क्या है, क्योंकि ऐसा नहीं कि खाली आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपके बहुत सारे हुकूक हैं। सोशलाइज। अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारी दुआओं के साथ कि हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। मैं सिराज बात कर रही हूँ। थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप इतना सपोर्ट करते हो, मैसेजेस करते हो, बहुत प्यारे प्यारे मैसेजेस होते हैं और मेरी वीडियो देखते हो, तो इसके लिए मैं बहुत थैंकफुल हूँ और वाकई रियली ग्रेटफुल हूँ कि आप इतना सपोर्ट करते हो। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं कि कुछ टिप्स हैं कि आप कनाडा में किस तरह सेटल हो सकते हो आसानी। अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आपको कुछ टिप्स शेयर करती हूँ। कहते हैं ना कि द मोर प्रिपरेशन यू कैन डू फॉर मूविंग टू कनाडा द ईजियर इट विल बी फॉर यू। जितना प्रिपेयर के साथ आओगे, जितना तैयारी के साथ आएंगे, इतना ही आपको यहाँ आके सेटल होने में आसानी होगी। में कुछ टिप्स ऐसी हैं जो यहाँ पर आप जब आप कनाडा पहुँच जाते हैं उसकी हैं। कुछ ऐसी टिप्स हैं जो कनाडा आने से पहले आपको करनी चाहिए। तो मैं वन बाय वन कुछ जो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आपसे शेयर करती रहूँगी। इससे पहले आपको ढूंढना है अकोमोडेशन, आपको कहाँ पर जाके रहना है। ये आपका टेम्पररी आपका होगा अकोमोडेशन, चाहे वो एक रूम का रेंट हो, 2 रूम का रेंट हो, वहाँ से आप ढूंढ लें, या कोई होटल का रूम हो 2-4 दिन के लिए, 1-2 हफ्ते के लिए, या कोई आपकी फैमिली में कोई ऐसा हो जिसके आपके घर पे रहते हों, या कोई फ्रेंड्स या जानने वाले हैं जिनके घर में आप रहते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको अकोमोडेशन जो है वो उसके बारे में वहाँ से ही सोचना पड़ेगा कि आप कहाँ जाके रहेंगे। ये देखने के लिए अगर आपके दोस्त यार हैं, रिश्तेदार हैं वहाँ, उनके पास जा रहे हैं तो अलग बात है। लेकिन अगर आपको रेंट पे घर ढूंढने हैं तो बहुत सारी साइट है। अगर आप कहेंगे तो मैं आपसे शेयर भी करूंगी कि रेंट का घर कैसे ढूंढा जाता है। ज़ाहिर बात है आप ये तो पहले से ही माइंड में रखेंगे ना कि कहाँ जाना है, टोरंटो जाना है, कैलगरी जाना है, एडमिंटन जाना है, किस शहर में जाना है, ठीक है। फिर उस हिसाब से एरिया आप वो पूरा फाइंड करेंगे। फिर उस एरिया में आपको जो रीज़नेबल आपका होगा, ज़ाहिर बात है आके फ़ौरन से तो आप किसी महंगे जगह पे नहीं रहेंगे ना, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आप वहाँ से भी देख सकते हैं। वेबसाइट पे हर चीज़ पड़ी हुई है, रेंटल वेबसाइट होती हैं और न्यूज़पेपर होते हैं, उसमें भी आता रहता है कि भाई हमारा जो है घर रेंट के लिए। कुछ लोग 6 महीने के रेंट का भी देते हैं, कुछ लोग में 1 महीने के रेंट का भी देते हैं। और आपको वो ढूंढना है जो आपको टेम्परेरी रहना हो। और आपका ये है, आपको ये पहले से ही आपका प्लान है कि फॉर एग्जांपल आप एडमिंटन में आएंगे और साउथ साइड में रहेंगे, ठीक है ना। ये साउथ साइड है, वहाँ पर हम रहेंगे। तो फिर उस हिसाब से आपने ढूंढ लिया और 1 साल का आपने लीज साइन कर ली, वो अलग बात है। लेकिन ऐसे बगैर सोचे समझे, बगैर फाइनलाइज के, बगैर प्लानिंग के आप लीज मत साइन कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लीज तोड़ेंगे तो आपको उसकी पेनल्टी भरनी पड़ेगी। तो ये बहुत ध्यान कीजिएगा, ठीक है। तो उससे बेटर है कि अगर आपको श्योर नहीं है तो किसी आप 2 हफ्ते के लिए या 4 हफ्ते के लिए या 2 महीने के लिए आप वो जो है वो रेंट करें, चाहे रूम हो, चाहे घर हो, चाहे होटल हो, ठीक है। उसके बाद जैसे आप कनाडा पहुंच गए, आपका सबसे पहला काम है सोशल इंश्योरेंस, जिसको कहते हैं सिन कार्ड, ठीक है ना, जिसके ज़रिए आप यहाँ पर जॉब कर सकते हो, काम कर सकते हो। नेशनल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से शाये किया जाता है और ये इसका कोई भी कॉस्ट नहीं है। ये आपको गवर्नमेंट की ऑफिस में जाके फ्री में बनाना होता है। और इसके 2 फ़ायदे, एक तो मैंने ये कहा ना कि आप इसके ज़रिए आप जॉब कर सकते हो, जहाँ भी जॉब करेंगे आपको सिन नंबर मांगेगा आपका जो एम्प्लॉयर है, ठीक है। और दूसरा ये कि इसके ज़रिए आपको बेनिफिट मिलेंगे, गवर्नमेंट के जो भी आपको बेनिफिट मिलेंगे उसमें आपका सिन कार्ड देखा जाएगा। सिन कार्ड कहाँ बनता है? ये सर्विस कनाडा में बनता है, ठीक है। और आप इसको ऑनलाइन भी इसको बनवा सकते हैं, ऑनलाइन भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको पूरा वो फॉर्म, वो क्वेश्चन पूछेगा ऑनलाइन, आप फिल करेंगे या फॉर्म होगा जो भी। तो क्योंकि हम तो पर्सन गए थे, इन पर्सन गए थे, अभी 20 साल पहले की बात है। तो आजकल तो ऑनलाइन भी बोले हो गया है, तो आप ऑनलाइन भी कर सकते। एक इम्पॉर्टेंट बात, ये कॉन्फिडेंशियल होता है सिन कार्ड, ये आईडी के तौर पर नहीं यूज़ किया जाता। नंबर 3, इसके फ़ौरन से बाद आपको हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में के लिए आपको अप्लाई करना है फ़ौरन से। ये भी ज़रूरी काम है,
جتنا سن کارڈ ضروری ہے یہ بھی اتنا ہی ضروری ہے. جو ہیلتھ کیئر ہے سن کارڈ ہے یہ جو اسٹوڈنٹ کے لیے بھی ہے اور آپ اگر یہاں پر پرماننٹ آ رہے ہیں امیگرینٹ ہو کے ان کے لیے بھی سب کے لیے ٹھیک ہے نا. وزٹ ویزا والوں کے لیے یہ چیزیں نہیں ہے جو آج میں کہہ رہی ہوں. یعنی کہ ایٹ لیسٹ سن کارڈ بھی نہیں ہے اور یہ ہاں آپ کو جاب مل جاتی ہے لکیلی تو وہ تو پھر الگ بات ہے. میں دعا کرتی ہوں. لیکن ہیلتھ کارڈ اور یہ سن کارڈ جو اسٹوڈنٹ بھی ہیں ان کے لیے بھی اور جو امیگرینٹ ہو کے آتے ہیں ان کے لیے بھی ٹھیک ہے. تو سیکنڈ تو یہ تھرڈ تو یہ ہو گیا آپ کو ہیلتھ کارڈ بنانا. تو یہ یاد رکھیں اس میں ڈینٹل کیئر اور ویژن کیئر آنکھوں کا علاج اس میں شامل نہیں ہوتا ہے اور آپ کی میڈیسن شامل نہیں ہوتی ٹھیک ہے. اگر آپ ایسی جگہ پہ جاب کر رہے ہو آپ کا امپلائر آپ کو اس میں کور ہے میڈیکل دوائیاں کور ہیں آپ کا ڈینٹل کور ہے آپ کی آنکھیں کور ہے وہ الگ بات ہے. لیکن گورنمنٹ کا جو کارڈ ملتا ہے اس میں آنکھیں اور دانت اور میڈیسن دوائیاں یہ کور نہیں ہوتی. باقی ہر چیز ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ ڈاکٹر دیکھتا ہے. خدا نخواستہ آپ بیمار ہو جاتے ہو ہاسپٹل میں داخل ہوتے ہو وہاں جو میڈیسن آپ کو دیتے ہیں نا وہ فری ہوتی ہے. پھر آپ 2-4 دن 5 دن 4 دن 1 دن اگر آپ ایڈمٹ ہوتے ہو خدا نخواستہ طبیعت کچھ خراب ہو گئی یا کچھ ہو گیا تو پھر جب آپ گھر پہ آئیں گے تو آپ کو لکھ کے دیں گے جو میڈیسن وہ آپ کو بائی کرنی. نمبر 4 ہے بینک اکاؤنٹ بنانا ٹھیک ہے نا. وہ بھی بہت ضروری ہے اسٹیپ ہے. اس میں یہ اچھی چیز ہے کہ اگر آپ کینیڈا جب آتے ہیں اس سے پہلے سے اپنے بیک ہوم سے بھی آپ جو ہے وہ یہاں پر بینک میں اپنا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. جب آپ جیسے ہی کینیڈا آئیں تو پھر آپ کو جا کے ان پرسن وزٹ کرنا پڑے گا کہ بھئی میں وہی ہوں جو میں نے بینک اکاؤنٹ کھولا تھا. تو پھر آپ کو یہاں آ کے پھر وہ کارڈ دیں گے جو بینک کا کارڈ ملتا ہے. نمبر 5 اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ہمیں ہیلپ کی ضرورت ہے کہ یہاں پر جو گورنمنٹ کی آرگنائزیشنس بنی ہوئی ہیں ان سے آپ ہیلپ مانگ سکتے ہو آپ کے سیٹل ہونے کے لیے آپ کے ریزیومے بنانے کے لیے اور آپ کا کوئی بھی ایسا چھوٹا موٹا پرابلم ہے آپ وہاں جا کے ان کو بتا سکتے ہیں. یا آپ کو انگلش لرن کرنی ہے تو وہ فری کلاسز ہوتی ہیں. کافی ساری چیزیں ہیں کافی ایسے بینیفٹس ہیں چھوٹے چھوٹے جو بہت ہی امپورٹنٹ ہوتے ہیں اور وہ ہیلپ کرتے ہیں. تو اس کے لیے آپ جا سکتے ہیں وہ جو نیو کمرس کے لیے جو بنے ہوتے ہیں آرگنائزیشنس. اور نمبر 6 ہے آپ کو جاب ڈھونڈنی ہے یا بزنس ڈھونڈنا ہے جو کہ ہماری اپنی روزی ہمیں ڈھونڈنی ہے. ظاہری بات ہے پاکستان انڈیا بنگلہ دیش جہاں سے بھی آپ آ رہے ہیں تو وہاں کی منی جو لے کے آ رہے ہیں تو آپ کتنے دن یوز کریں گے ٹھیک ہے نا. بیٹھ کے تو انسان نہیں کھاتا ہے نا. 2-4 دن بھلے آپ نے ادھر ادھر گھوما 1 ہفتہ یا 8-10 دن ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا فائنینشلی آپ اسٹرانگ ہو اور آپ بھلے گھومیں کہیں گھومنے جائیں ایکسپلور کریں تو لیکن پھر 1-2 ہفتے کے بعد 1.5 ہفتے کے بعد پھر آپ کا کام ہے کہ جاب ڈھونڈیں. یا کچھ لوگ تو وہاں سے ڈھونڈ کے آتے ہیں وہ تو اور بھی اچھی بات ہے. میں نے اپنی ویڈیوز میں بتایا تھا کہ ہمارے ایک بہت ہی قریبی رشتے دار ہیں وہاں سے جاب ڈھونڈ کے آئے تھے ماشاءاللہ. تو آ کے ان کو سیٹل ہو گئے جاب بھی ڈھونڈ کے آئے تھے اسکول بھی ڈھونڈ کے آئے تھے بچوں کی ٹھیک ہے نا کہاں پڑھانا ہے کہاں جاب کرنی ہے. تو آ کے 1 ہفتے میں اس کے ہسبینڈ کی جاب بھی لگ گئی اور دوسرے تیسرے دن بچے اسکول میں جانے لگے ماشاءاللہ. اور بات جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ آرگنائزیشن جو یہاں کی ہیلپ کرتی ہیں نیو کمرس کو اس میں آپ کو انٹرویو کیسے دیتے ہیں اس کے لیے بھی ہیلپ کرتے ہیں. ریزیومے کیسے بناتے ہیں اس کے لیے بھی ہیلپ کرتے ہیں. انگلش کلاسز بھی میں نے آپ کو پہلے بتایا. اور بھی کچھ کورسز ہوتے ہیں کہ آپ فائنینشلی کتنے مطلب اسٹیبل ہو کتنے اسٹرانگ ہو. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نیو کمر ہیں ہم کلاسز جو ہے یونیورسٹی میں یا کالج میں جا کے کلاسز نہیں لے سکتے ہیں تو وہ بھی آپ کو فری میں ارینج کر کے دیتے ہیں. تو بہت سارے بینیفٹس ہیں. آپ کو جا کے ان سے پوچھنا پڑتا ہے کہ بھئی کیا کیا نیو کمرس کے بینیفٹ. نمبر 7 وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. میں جو بھی ٹپس آپ کو بتا رہی ہوں سب امپورٹنٹ ہے ٹھیک ہے نا. آپ کو آہستہ آہستہ یہ سب کی ضرورت پڑے گی. ظاہر بات ہے آپ یہاں آ کے گاڑی تو لے نہیں سکتے کیونکہ آپ ڈرائیو نہیں کر سکتے. تو ڈرائیونگ کے لیے آپ کو لائسنس چاہیے. تو اس کے لیے آپ کو وہ جانا پڑے گا لائسنس وہ کے لیے. پر ایک گڈ نیوز ہے کہ وہاں پر اگر آپ ڈرائیونگ کرتے ہیں
تو آپ کو چاہیے کہ آپ کتنا ایکسپیرینس ہے، آپ کا پورا ڈرائیونگ لائسنس، وہ ایکسپیرینس کتنا ہے، سب آپ بنا کے آئیے گا، ڈرائیونگ لائسنس کے ساتھ آئیے گا، تاکہ ہو سکتا ہے کبھی وہ شو کرنے سے آپ کو 1 سال ویٹ نہیں کرنا پڑتا ہے. ورنہ کیا ہے کہ آپ پہلے ریٹرن دیتے ہو، پھر 1 سال کے بعد آپ جو ہے وہ روڈ ٹیسٹ دیتے ہو، تو 1 سال سے پہلے آپ نہیں چلا سکتے ہو. لیکن اگر آپ وہاں سے لے کے آتے ہو، میرے ہسبینڈ لے کے آئے تھے تو ان کو ہیلپ ملی تھی. اگر وہ لے کے آئیں گے نا تو شاید وہ کچھ ان کے روٹس ہیں کہ بھئی آپ کو شاید ریٹرن نہیں دینا پڑے یا روڈ ٹیسٹ نہیں دینا پڑے. آئی ایم ناٹ ویری شیور، کیونکہ میں نے تو دونوں ہی دیے تھے. میں تو وہاں جو ہے ابھی اتنے سال بھی ہو گئے، تو وہ آپ کو آ کے سرچ کرنا پڑے گا. تو اگر ڈرائیونگ لائسنس آپ وہاں سے لے کے آئیں گے نا تو آپ کو جلدی یہاں کا لائسنس مل جائے گا. ٹھیک ہے نا، یہ مجھے پتہ ہے. وہ کیا طریقہ کار ہے وہ تو آپ کو آن لائن جا کے چیک کرنا پڑے گا. صحیح. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ آپ وہاں بھی نہیں ڈرائیو کرتے تھے، یہاں بھی آ کے فوراً سے آپ کو نہیں سیکھنا ہے، تو یہاں پر جو ٹرانسپورٹیشن ہے، جو پبلک جو بسیں چلتی ہیں، وہ بھی بہت اچھا انتظام ہے. تو وہ آپ کو چیپ پڑے گا. ظاہری بات ہے، اپنی گاڑی لیں گے تو اس کا انشورنس بھی لینا پڑے گا. تو یہ سب چیزیں ایز کمپیئر اس سے جو ہے وہ ایکسپینسو ہوتی ہیں، مہنگی پڑتی ہیں. اگر آپ بس میں جائیں تو وہ سستا پڑتا ہے، اور اسپیشلی جب آپ نیو ہیں تو اور بھی وہ نیو کمر. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ بھئی ہم اتنا افورڈ نہیں کر سکتے، تو میرے خیال میں کچھ وہ نیو کمرس کے لیے کچھ ہے ان کی کہ وہ تھوڑا سستا دیتے ہیں. اگین آئی ایم ناٹ شیور، پہلے تو تھا. ٹھیک ہے نا. تو لیکن پھر بھی اگر وہ سستا بھی نہیں ہے ریگولر جو پرائس میں ہے، تو لیکن آپ کی اپنی گاڑی لینے سے وہ آپ کو سستا پڑے گا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں ابھی افورڈ نہیں کر سکتا ہوں، یا میں نہیں چاہتا ہوں کہ ابھی میں گاڑی چلاؤں، تھوڑا ٹائم نکل جائے، تھوڑا ایکسپیرینس ہو جائے، تھوڑا ہم لوگ ایکسپلور کر لیں، اس کے بعد گاڑی لیں گے، تو آپ ایسا بھی کر سکتے. نمبر 8، فار ایگزامپل سپوز کریں کہ آپ نے گاڑی لے لی ہے، تو پھر آپ کو کار انشورنس لینا پڑے گا. کچھ انشورنس ایسے ہوتے ہیں جو یو ہیو ٹو مینڈیٹری ہوتے ہیں، اس کے بغیر چوائس ہی نہیں ہے. جو کہ کار کا انشورنس کوئی آپ کے پاس چوائس نہیں ہوتی، آپ کی مرضی نہیں ہوتی ہے، یو ہیو ٹو بائی، آپ کو وہ لینا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اور کچھ انشورنس ایسے ہوتے ہیں جو آپ کی مرضی ہوتی ہے. فار ایگزامپل میں آپ جیسے وہ مینڈیٹری نہیں ہے، ضروری نہیں ہے. جیسے فار ایگزامپل لائف انشورنس ہے، کوئی خدا نخواستہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے یا اللہ نہ کرے کچھ ایسا ہو جائے، تو اس کے لیے وہ کوئی ملتے ہیں تو پیسے کام آتے ہیں. تو وہ والا وہ آپ کو ضروری نہیں لینا ہے، ضروری نہیں ہے، مینڈیٹری نہیں ہے. لیکن کار انشورنس آپ کو لینا بہت ضروری ہے. دوسرا جو انشورنس ہے وہ بھی ضروری نہیں ہے، وہ ہے ہوم انشورنس. اللہ نہ کرے خدا نخواستہ آگ لگ جاتی ہے یا چوری ہو جاتی ہے، خدا نخواستہ. حالانکہ یہاں پر ایسا ہوتا نہیں ہے، اللہ نہ کرے، لیکن آگ کا تو ہوتا ہے کبھی کبھی. وہ تو ہر جگہ پاکستان میں بھی ہوتا ہے، ہر جگہ ہوتا ہے. یہاں تو الٹا پھر بھی لکڑی کے گھر ہیں ہمارے، تو لیکن وہ ضروری نہیں ہے، یو ڈونٹ ہیو ٹو. بٹ اگر وہ آپ چاہیں تو وہ اس کا بھی آپ انشورنس لے سکتی ہیں، ہوم انشورنس. نمبر 9، سوشلائز، یعنی کہ سوشل ہونا بھی ہمارے لائف میں بہت ضروری ہوتا ہے. کیونکہ ہمارے وہاں پر ضروری تو نہیں ہے نا، ہم جب کینیڈا آتے ہیں تو ہمارے چاچا، ماما، مامی، بھائی، بہن، رشتہ دار یہاں پر ہو، تو آپ کو اپنی کمیونٹی والوں کے ساتھ سوشلائز ہونا پڑتا ہے، میل جول رکھنا پڑتا ہے، ان سے دوستی بڑھانی پڑتی ہے، ان سے میل ملاپ بڑھانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ خود کے کمیونٹی والے بھی، ابھی تو ہر جگہ پہ پاکستان، انڈیا، ہمارے بنگلہ دیش کے لوگ ہر جگہ پہ موجود ہیں، لیکن کبھی کوئی ایسی ایریا ہے جہاں پر آپ کو اچھی جاب آفر مل گئی ہے اور وہاں پر آپ کے کمیونٹی کے لوگ نہیں ہیں. لیکن تو اس صورت میں آپ کو چاہیے کہ چاہے بھلے کسی بھی کمیونٹی کے لوگ ہوں، چاہے بھلے دوسری ملک سے ہو، بھلے مصر سے ہو، بھلے یہاں کے کینیڈا کے ہوں، تو جتنا آپ میل ملاپ رکھیں گے اتنا ہی آپ کے لیے فائدہ ہے. یاد رکھیں، سوشلائزنگ جو ہے وہ آپ کو کینیڈا میں آ کے سکسیزفل ہونے میں بہت ہی مدد کرتا ہے. اس کے لیے اب آپ آن لائن جا کے کلچرل ایکٹیویٹیز میں حصہ لے سکتے ہیں، اسپورٹس وغیرہ کے کھیلوں کے جو کلب ہوتے ہیں اس میں جوائن کر سکتے ہیں. اس میں انسان کی دوستی یاری بات چیت بڑھتی ہے. اتنے سارے لوگ جا کے والنٹری کرتے ہیں،
बहुत सारी जगह, हॉस्पिटल में, स्कूल में, तो लाइब्रेरी में काफ़ी सारे लोग वॉलंटियर करते हैं। उससे इंसान की दोस्ती बढ़ती है, बातचीत बढ़ती है, पता चलता है। आपको पता है मेरे कितने जानने वाले, मैंने एक वीडियो बनाई थी कि उसको जॉब नहीं मिली थी, तो उसको किसी ने कहा कि आप वॉलंटियर करो। उसने वॉलंटियर किया और उसके ज़रिए उसको जॉब मिली। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं सोशलाइज करने के। और उसके बाद फिर एक और भी मैं आपको अच्छी टिप दे देती हूँ। यहाँ पर जब आप आते हैं तो कोशिश करना अपना बजट ज़रूर बनाना। इंसान को पता होता है कि भाई इतना मैं अर्न कर रहा हूँ, इतना मैं कमा रहा हूँ, तो उस हिसाब से मैं जो है वो अपना उस हिसाब से मैं खर्चा करूँ। और आपको पता है अगर आप जब कनाडा पहुँचते हो, जब आप एयरपोर्ट से आप आते हो, तो छोटे छोटे स्पॉट बने होते हैं वहाँ पर, जहाँ पर न्यू कमर को हेल्प करने के लिए कि कोई क्वेश्चन है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कहाँ जाएं, क्या करें। ज़ाहिर बात है, होता है ना ऐसा। आप सब किसी को आजकल के जो यंग बच्चे हैं वो अगर होते हैं, टीनेजर बच्चे हैं स्पेशली, तो उनको तो मसला ही नहीं होता है। उनको तो न बातचीत करने का मसला होता है, न उनको और उतने परेशान होते हैं जितने हम लोग बड़े हो जाते हैं। तो वो बने होते हैं, तो आप वहाँ जाके उनसे भी पूछ सकते हैं। एक ये इम्पोर्टेंट बात है, सॉरी, कि यहाँ का लोकल फ़ोन आपको लेना पड़ेगा नंबर, ठीक है ना, आपकी आसानी के लिए, वो भी बहुत ज़रूरी है। तो फ़ोन प्लेन जो होते हैं, ठीक है ना, तो वो तो ज़ाहिर बात है, पाकिस्तान में होंगे तो आपको इतनी आइडिया तो है कि जाके वो किस तरीके से लिया जाता है। और फिर ये भी ज़रूरी बात है कि अगर आपके बच्चे अगर 16 साल तक हैं, स्कूल जाने वाले हैं, तो आपको जाके उनको स्कूल में भी दाखिल कराना पड़ेगा। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो सबसे पहले तो आप ये कि आप अपना रेंट का घर ढूंढेंगे या जहाँ पर आपको ऐसा है कि कम से कम हम रहेंगे साल तक वहाँ पर। ज़ाहिर बात है किसी रिश्तेदारों के घर में या होटल में अगर आप रह रहे हैं तो आप स्कूल वहाँ नहीं ढूंढेंगे ना, जब आपको पता है कि हमारा परमानेंट घर है, जो चाहे भले वो रेंट पे है या अपना घर है, तो फिर उस हिसाब से आप बच्चों को जो है वो उस स्कूल में भेजेंगे जो नज़दीकी स्कूल हो। और मैं बात आपको बहुत इम्पोर्टेंट बता दूँ कि यहाँ पर जब आएँ 2-4 दिन के भले आप सेटल हो जाएं या आके पहले दिन भी कर सकते हैं, कि यहाँ के रूल्स और रेगुलेशन के बारे में आप ज़रूर ऑनलाइन जाके अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं कनाडा में और आपके हुकूक क्या है। क्योंकि ऐसा नहीं कि खाली आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपके बहुत सारे हुकूक हैं, समझे ना। तो वो सब आप पढ़ेंगे ना तो आपको उसमें बहुत फ़ायदा होगा। आपको पता चलेगा कि ये हमारी ज़िम्मेदारी है जो हमें करनी है, और ये हमारे हुकूक हैं जो हमें मिलेंगे कनाडा की गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है ना। तो उसको पढ़िएगा ताकि आपको उसमें मतलब आपको आसानी पैदा होगी, फ़ायदा होगा, आपका खुद का ही फ़ायदा होगा। काफ़ी चीज़ें होंगी आपके जो टैक्सेस के क्या जो है रूल्स रेगुलेशन है, किस तरीके से टैक्स भरा जाता है, किस तरीके से रिटर्न होता है, फिर हमें पैसे कैसे मिलते हैं, और यहाँ का जो है वो लेबर काम करने के जो लॉस होते हैं, रूल्स रेगुलेशन, तो वो क्या है। या इसके अलावा जो है वो रियल इस्टेट के लॉस क्या है कि किस तरीके से घर खरीदा जाता है। तो ये जितना आप पढ़ेंगे ना, जितना आपको नॉलेज होगी ना, उतना आपको आसानी होगी, ईजी होगा। ये आप वहाँ से भी कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि मेरी आज की वीडियो ज़रूर आपको काम आएगी। मेरी कोशिश ये होती है कि मेरी हर वीडियो जो है वो आपके काम आए, मेरी हर वीडियो से आपको फ़ायदा पहुँचे। ये मेरा मकसद है मेरी कनाडा की वीडियोस बनाने का। बहुत सारी दुआओं के साथ कि हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। तो फिर इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।